अलैक्म, मैं हूँ गुल्ज़ लाइफ़स्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज एक बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आई हूँ कि कनाडा में क्या गवर्नमेंट जो है वो फ्री घर देती है। सबसे पहले तो आप ये क्लिप देखें जो आपको वीडियो में नज़र आ रहे हैं। ये यहाँ पे सब कैंप लगे हैं और ये कैंप में सब रह रहे हैं होमलेस लोग जिनके पास अपने घर नहीं हैं, क्योंकि अभी अंटारियो में 30,000 लोग ऐसे हैं जिनके पास अभी भी घर नहीं है। तो ये लोग इस तरह कैंप लगा देते हैं। ख़ास ये अगर आप टोरंटो में जाएँ ना तो आपको ये बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं। तो आज मुझे काफ़ी लोगों ने कमेंट्स किए हैं कि जैसे और मुल्कों में जैसे लंदन वगैरह में गवर्नमेंट घर देती है, क्या कनाडा में भी गवर्नमेंट घर देती है? तो जी ये बात बिल्कुल ठीक है कि कनाडा में वाक़ई ही गवर्नमेंट जो है वो आपको घर देती है रहने के लिए। लेकिन उसकी बहुत सारी वजह हैं कि वो कौन लोग एलिजिबल हैं इन घरों के और किस तरह इनका सब हिसाब किताब है वो मैं अभी आपको बताती हूँ। यहाँ पे गवर्नमेंट जो है वो आपको घर देती है, उसके लिए आपने ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं और आप जा भी सकते हैं। आप जाएंगे सबसे पहले रीजन ऑफ पील, हमारे जो करीब ब्रैम्पटन में लगता है वो ब्रैमली शॉपिंग सेंटर के बिल्कुल सामने रीजन ऑफ पील है। आप वहाँ जाएंगे, वहाँ जाके आप कहेंगे कि हमने लो इनकम हाउस अप्लाई करना है, तो वो आपको कुछ फॉर्म देंगे। आपने फॉर्म फिल करने हैं, उसके साथ जो भी आपके साथ आपसे वो चीज़ें मांगेंगे, नोटिस ऑफ असेसमेंट है या उसके अलावा और भी जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स है वो आपसे मांगेंगे। लीज़ मांगते हैं घर का, जो हमारा एग्रीमेंट होता है, जो लोग रेंट पे होते हैं वो अब एग्रीमेंट उनको देना होता है कि हम ये हमारे घर का एड्रेस है। सब जो वो बहरहाल जो वो आपसे मांगेंगे ना डॉक्यूमेंट्स, आपको वो देने होते हैं। और सबसे पहले जो एलिजिबल लोग हैं मैं उनकी बात कर लेती हूँ। जो लोग कैनेडियन सिटीज़न है या जिनके पास पीआर है, सिर्फ वो लोग गवर्नमेंट के घर जो है ना वो अप्लाई कर सकते हैं, बाकी लोग नहीं कर सकते। जिनके पास कोई स्टेटस नहीं है वो लोग ये घर नहीं अप्लाई कर सकते। और ये घर उन लोगों को देते हैं जिनकी इनकम बहुत लो होती है, $30,000 तक होती है। उसमें गवर्नमेंट जो होती है वो आपको 75% आपको रेंट पे करती है। आपको बिजली का बिल देना पड़ेगा, ना पानी का ना हीटर का, कुछ भी नहीं। अगर आपका घर का रेंट $2,000 है तो इसमें $1,500 जो है वो गवर्नमेंट देती है, $500 आपने देने होते हैं। ये गवर्नमेंट के अपने घर होते हैं, ये आप आगे रेंट पे नहीं दे सकते। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप गवर्नमेंट से घर तो ले लेकिन फिर वो आप कहीं और रहे और वो घर रेंट पे दे दे, तो ये बहुत बड़ा जुर्म है। आप ऐसा नहीं कर सकते घर भी, लेकिन इसमें आपको टाइम बहुत लगता है। मैं एक बात ज़रूर आपसे बात करूँगी कि जब आप अप्लाई करते हैं तो इसमें 6-6 7-7 साल लग जाते हैं आपकी बारी आने में, क्योंकि पहले उन लोगों को घर दिया जाता है जिनकी ज़्यादा मजबूरी होती है, जो बहुत ज़्यादा जो ज़रूरतमंद होते हैं पहले उनको देते हैं। एक छोटी सी बात करूँगी, इधर हमारे करीब ही एक पाकिस्तानी लड़की थी, उसको डिवोर्स हो गई थी। 5 साल से छोटे उसके 2 बच्चे थे, वो काम भी नहीं कर पा रही थी। उसको हमारे सामने गवर्नमेंट ने घर दिया है। तो इस तरह कई लोगों को घर दिया है। किसी के हमारे जानने वालों के घरों में आग लग गई थी, मॉन्ट्रियल की बात कर रही हूँ, वो मॉन्ट्रियल में थे। उन लोगों को भी गवर्नमेंट ने थे वो अपने घर दिए, 3-3 मंजिल घर दिया, वो आज तक वहीं पे रह रहे हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है कि गवर्नमेंट आपकी हेल्प कर देती है। अगर आप मजबूर हैं या आप खुदा ना खासा डिज़ेबल हैं, आप काम नहीं कर सकते इतना और आप रेंट भी नहीं दे सकते, तो इसमें भी गवर्नमेंट आपकी हेल्प करती है। लेकिन ये घर सिर्फ़ और सिर्फ लो इनकम वालों को मिलते हैं। अगर किसी की इनकम हाई है तो ये गवर्नमेंट घर उनको नहीं दे सकती। दूसरी बात ये भी है, अगर आप लो इनकम हाउस में जाएंगे तो आप अपनी इतनी महंगी गाड़ी भी नहीं रख सकते, क्योंकि गवर्नमेंट एक एक चीज़ आपकी देखती है कि अगर आपके पास महंगी गाड़ी हो तो वो भी वो देखते हैं कि आपके पास इतनी महंगी गाड़ी है, आप गवर्नमेंट का घर क्यों अप्लाई कर रहे हैं। जब आप घर अप्लाई करते हैं तो आपका नाम जो है वो वेटिंग लिस्ट में चला जाता है। फिर जब भी जो अवेलेबल होता है घर, ज़ाहिर है आप कितने आखिर गवर्नमेंट के पास घर होंगे ना, एक हद तक होंगे, तो वो फिर क्या होता है कि आप वेट करते हैं, तो जब आपकी बारी आती है तो आपको घर मिल जाता है। और मिलता भी इस तरीके से है, अगर आपके 4 बच्चे हैं और हस्बैंड वाइफ हैं, अगर मिसाल में अपनी दूँ तो हम लोगों को मिलेंगे 3 बेडरूम का घर, 2 मेरी बेटियों का, 2 बेटियों का 1 का रूम और 2 लड़कों का 1 रूम होता है, और हस्बैंड वाइफ का 1 रूम, तो 3 बेडरूम का घर जो है ना वो हमें मिलेगा। अगर गवर्नमेंट के पास घर नहीं भी होते ना इतने ज़्यादा, तो वो क्या करती है, आपको कहती है कि आप अपनी मर्ज़ी से घर देख लो, आपको जितनी आपकी ज़रूरत है आप उतने बेडरूम का घर देख लो, तो हम आपको पैसे पे कर देंगे। तो फिर गवर्नमेंट की तरफ से आपको चेक आता है, वो चेक फिर आपने आगे पे कर देना होता है। अगर आपका $1,500 घर का रेंट है तो गवर्नमेंट आपको $1,000 भेज देगी, तो
500 اپنے سے ڈال کے تو آپ دے دیتے ہیں گھر. اس طرح بھی ہوتا ہے کیونکہ یہ سب میرے ایکسپیرینس ہو چکے ہیں یہاں پہ. میں نے سب لوگوں کے ساتھ اس طرح کرتے دیکھا ہے، اسی لیے میں آپ کے ساتھ ساری بات شیئر کر رہی ہوں. ورنہ آپ ویب سائٹ پہ بھی جا کے چیک کر سکتے ہیں کہ کون کون ایلیجیبل ہے، اور پھر آپ اپلائی کریں. اگر آپ کی ضرورت بہت زیادہ ہے تو آپ کو ضرور یہاں پہ گھر مل جاتا ہے. اور اگر آپ کو ایڈریس چاہیے تو ایڈریس جو ہے وہ میں ڈسکرپشن میں بھی ڈال دوں گی اور اپنا کمنٹس پن کر دوں گی. وہاں پہ آپ ایڈریس دیکھ لینا، جا کے بھی آپ کر سکتے ہیں. وہ آپ کو فارم دے دیں گے، یا اگر آپ آن لائن اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ آن لائن بھی اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن یہ بات یہاں کی بہت اچھی ہے کہ خدا نخواستہ اگر آپ پہ کوئی مجبوری آ جاتی ہے تو ایسا نہیں ہے کہ آپ در بدر ہو جائیں گے. آپ کے پاس جاب بھی نہیں ہے، آپ کے پاس کوئی رہائش کا بھی نہیں ہے، آپ نہیں اتنا کر سکتے ہیں، آپ کام نہیں کر سکتے ہیں، آپ کا جسم اجازت نہیں دے رہا ہے، آپ خدا نخواستہ کوئی آپ میں معذوری ہے یا کچھ بھی ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ آپ بس اسی طرح رہیں گے اور آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہاں پہ آپ کے پاس اور بھی روزگار کا ذریعہ بھی ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی کہ اگر آپ جاب نہیں کر سکتے تو آپ کو گورنمنٹ کس طرح سپورٹ کرتی ہے اور وہ کتنی زیادہ آپ کو سپورٹ کرتی ہے. اس کے بارے میں بھی میں آپ کے ساتھ بات شیئر کروں گی. جس لڑکی کی میں بات کر رہی تھی کہ اس کو گورنمنٹ نے گھر دیا، اس کے چھوٹے چھوٹے 2 بچے تھے، اس کی ڈیورس ہوگی، تو اس کو گورنمنٹ اور بھی بہت زیادہ ان کو وہ کرتی تھی، سپورٹ کرتی تھی. ان کے لیے کپڑوں کا انتظام، ان کے لیے اور کافی کچھ، یہاں تک کہ ان کے بچوں کے ٹوائز وغیرہ بھی گورنمنٹ کی طرف سے 2-3 لیڈی آتی تھی، وہ ضرور ان کے لیے اتنا زیادہ سامان لے کے آتی تھی. تو یہاں پہ سپورٹ بہت کیا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے اگر آپ کے پاس دیکھو جاب چلے گی تو انپلائمنٹ کی آپ کے پاس وہ ہوتی ہے کہ آپ انپلائمنٹ اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کے پاس یہ بھی ہے کہ یہ نہیں کہ آپ کے پاس اگر جاب چلی گئی ہے تو آپ بھائی کیا کریں گے، کہاں سے کھائیں گے. لیکن انپلائمنٹ ان لوگوں کو ملتی ہے جو کہ جن کی جن کے سہولیات جن کے پاس جو فل ٹائم ہائر ہوتے ہیں، تو جو یعنی کہ جن کی جاب پکی ہو جاتی ہے، جن کی ان کو انشورنس مل رہی ہوتی ہے، ان لوگوں کو جب جاب نہیں ہوتی ان کے پاس تو ادھر گورنمنٹ کا آپ انپلائمنٹ اپلائی کر لو تو آپ کو انپلائمنٹ لگ جاتی ہے، چاہے 6 مہینے ہو، 8 مہینے ہو، 1 سال ہے. تو اگر آپ کی جاب چلی بھی جاتی ہے تو گورنمنٹ آپ کو بہت سپورٹ کرتی ہے اس میں بھی. کہ میں ہوں، اگر آج مجھے 14 والے کہہ دے کہ بھئی ہمارے پاس جاب ہمارے پاس نہیں ہے، ہم آپ کو جاب سے نکال رہے ہیں، تو میں آرام سے امپلائمنٹ پہ جا سکتی ہوں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو جیسے کووڈ میں بھی ایسا ہی ہوا تھا کہ کووڈ جب ہوا تو میں تو اس وقت ادھر تو نہیں جاب کرتی تھی، میں دوسری جگہ جاب کرتی تھی. تو وہاں پہ بھی انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ کو ہے کہ بھئی آپ کو کووڈ نہ ہو جائے، آپ کے بچے ہیں، اگر آپ جاب نہیں کرنا چاہتے، آپ گھر پہ رہنا چاہتے ہیں تو آپ گھر پہ رہ سکتے ہیں. تو خیر میں نے کہا تھا ہاں بھئی ہمارے تو بچے ہیں، ہم ویسے بھی ڈر گئے تھے ہم بہت. تو میں نے تو جاب چھوڑ دی تھی، سجاد نے نہیں چھوڑ سکے کیونکہ ان کا کام ایسا تھا کہ ان کے بغیر تو کام نہیں تھا وہ چل رہا، ان کا ہونا ہی ہونا لازم تھا وہاں پہ. تو خیر وہ بھی کر رہے تھے، میں تو ڈر کے گھر پہ بیٹھ گئی. لیکن مجھے ہر مہینے جتنا آپ کما رہے ہیں نا اتنے ہی پیسے آپ کو آئیں گے. تو میرا تو تقریباً 1.5 سال کے 2 سال میں نے آرام سے پیسے گھر میں کھائے. مجھے ہر مہینے پیسے آ جاتے تھے اور میرا وہ بہت اچھا ٹائم گزرا. تو دیکھیں یہ کتنی اچھی سہولت ہے آپ کے پاس، جو میرے پہ آپ بیتی ہے نا وہی میں آپ کے ساتھ بتا رہی ہوں. بہت سارے لوگوں کو پیسے ملے تھے، بہت سارے لوگوں نے پیسے لیے، پھر ادھر سے ہی تو پراپرٹی جو تھی وہ اٹھ گئی تھی اتنی زیادہ، کیونکہ جو لوگوں کو بزنس والوں کو گورنمنٹ نے اتنے پیسے دے دیے، تو جب انہوں نے پراپرٹی خریدی تو پھر پراپرٹی تو تھی وہ تو بہت زیادہ گھروں کی پرائسز اوپر چلے گی، کیونکہ سب کو جب اتنا زیادہ پیسہ ملا تو سب نے یہی کیا کہ بھائی اس سے گھر خرید لیتے ہیں. تو لوگوں نے گھر لینا شروع کر دیے اتنے زیادہ. اس سے پھر مارکیٹ تو بہت برا حال ہو گیا تھا. ابھی تو پھر دوبارہ سے مارکیٹ نیچے جا رہی ہے کیونکہ انٹرسٹ ریٹ اوپر جا رہا ہے، تو مارکیٹ جو ہے نا گھروں کی پرائسز وہ اب کافی حد تک نیچے چلی گئی ہیں. بہت سارے مجھے اس بات پہ بھی کمنٹس آئے تھے، جو اسپیشل بچے ہوتے ہیں یا جو مرد حضرات عورتیں ہوتی ہیں جو خدا نخواستہ ان میں کچھ ایسی معذوری ہے وہ کام نہیں کر سکتے، کیا ان کے لیے بھی بینیفٹ ہے؟ جی ان کے لیے بھی ODSP کا راستہ ہے. ODSP جو ہے وہ آپ وہاں جائیں، وہ ہر گھر کے قریب ہوتے ہیں، آپ سرچ کریں تو جو بھی آفس ہے آپ وہاں جا کے وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. وہاں
بھی گورنمنٹ جو آپ کو پیمنٹ کرتی ہے اگر آپ کام نہیں کر سکتے ہیں یا خدا نخواستہ آپ میں کسی طرح کی معذوری ہے، آپ گونگے ہیں، بہرے ہیں، اس طرح کی کوئی بھی ہے نا، تو وہاں ODSP بھی آپ کو پے کرتے ہیں پیسے۔ تو یہ بھی کوئی پرابلم نہیں ہے یہاں پہ۔ یہ ہے کہ ہر چیز کا سلوشن ہے، خدا نخواستہ ایسا کوئی نہیں ہے کہ کوئی بندہ کسی وجہ سے بھوکا نہیں مرتا۔ یہاں پہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ ان ملکوں میں یہ چیز بہت اچھی ہے کہ نہ آپ بے گھر رہتے ہو، آپ کی گورنمنٹ ہر طرح کی ہیلپ کر دیتی ہے۔ انٹوریو میں پھر بھی تھوڑی کم کرتی ہے، لیکن مونٹریال میں ہم رہے تھے وہاں پہ گورنمنٹ زیادہ آپ کی ہیلپ کرتی ہے، چاہے وہ گھر ہو یا کچھ بھی ہونا۔ تو چلیے ابھی مجھے اجازت دیے، دوبارہ پھر اچھے سے ٹاپک کے ساتھ آؤں گی کہ اگر آپ کے پاس جاب نہیں ہے، آپ گھر بیٹھ کے پیسے لینا چاہتے ہیں تو وہ کیا طریقہ کار ہے۔ چلیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔